फ्रेंड्स, आज हमारा टॉपिक जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं इक्वालिटी इंडिया एंड डेमोक्रेसी, सब्जेक्ट सिविक्स क्लास 7th से इसका हम दूसरा अध्याय पढ़ने जा रहे हैं। रिकॉग्नाइजिंग डिग्निटी, अपने डिग्निटी को रिकॉग्नाइज करना, पहचानना। We have understood by now that the caste we are born into, the religion we practice, the class background we come from, whether we are male or female। अब हमको समझ आया है जिस कास्ट में हम पैदा हुए, जिस रिलीजन में हम पैदा हुए, जो हमारी ज़ात है या हमारा जो मज़हब है, जो हमारी क्लास है, मेल हो या फीमेल हो, उसको उसी रास्ते पे चलना चाहिए। कोई मुस्लिम पैदा हुआ तो उसको मुस्लिम ही रहना चाहिए, कोई हिंदू घर में पैदा हुआ तो हिंदू ही रहना चाहिए, कोई बौद्ध घर में पैदा हुआ तो उसको बौद्ध ही रहना चाहिए, कोई सिख घर में पैदा हुआ तो उसको सिख ही रहना, अपने मज़हब पे चलना चाहिए। These are often the things that determine why some people are treated unequally. Om Prakash Valmi and Ansari are being treated unequally on the basis of difference of caste and religion। हमें पता है, जो हमने दो इसमें स्टोरीज पढ़ी, शॉर्ट स्टोरीज पढ़ी, ओम प्रकाश वाल्मी की और अंसारी की, दोनों के साथ अनट्रीट किया गया, उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया गया। ओम प्रकाश को जब वो छोटा था तो उसको बोला स्कूल ग्राउंड साफ करो, जो उसकी हरासमेंट थी। फिर अंसारी को फ्लैट नहीं दिया, बोला क्यों, यू आर मुस्लिम। तो व्हेन पर्सन्स आर ट्रीटेड अनइक्वली देयर डिग्निटी इज वायलेटेड। जब हम लोगों के साथ गलत व्यवहार करते हैं, उनको इक्वली ट्रीट नहीं करते, तो उनकी जो शान होती है, जो उनकी इज्जत होती है, उसको ठेस पहुंचाती है। The dignity of both Om Prakash Valmiki and the Ansaris was violated because of the way in which they were treated। हमें पता है ओम प्रकाश वाल्मीकि और अंसारी की कैसे उनके साथ दुर्व्यवहार हुआ, हमने ये पढ़ा। By going on him and making him sweep the school because of his caste। ओम प्रकाश के साथ हमें पता क्या हुआ, उसको स्कूल साफ करने के लिए कह दिया गया, जो उसकी डिग्निटी के खिलाफ था। बिकॉज ऑफ हिज कास्ट, उसकी कास्ट की वजह से, वो छोटे दलित कास्ट से था। ओम प्रकाश वाल्मीकि स्कूलमेट्स एंड टीचर्स हर्ट हिज डिग्निटी बैडली एंड मेड हिम फील एज इफ ही वाज लेस देन इक्वल टू ऑल अदर स्टूडेंट्स इन द स्कूल। उसके साथ ऐसा व्यवहार किया गया कि उसको ये सोचने पे मजबूर कर दिया गया कि जो क्लास में बाकी क्लासमेट्स है उसके साथ, वो उनसे सबसे छोटा है, क्योंकि वो छोटी जात से था, दलित कास्ट से था। Being a child, Om Prakash Valmiki could do very little about the situation that he was in। वो बहुत छोटा था, वो इस सिचुएशन को हैंडल नहीं कर सकता था, उसको ये भी समझ नहीं आ रहा था ये मेरे साथ क्यों हो रहा है। It was his father who, on seeing his son swept, fell। जब उसका वो बाप ही था, जब उसने उसको देखा अपने बेटे को साफ सफाई करते हुए, तो उसने कन्फ्रंट किया टीचर्स को, felt angry by his unequal treatment and confronted the teacher। The Ansari's dignity was also hurt when persons refused to leave their। अंसारी का भी हमको पता है, जब उसको अपार्टमेंट रेंट पे नहीं दिया गया क्योंकि वो मुस्लिम रिलीजन से है। However, when the property dealer suggested that they change their name, it was their dignity or self-respect that made them refuse their suggestion। प्रॉपर्टी डीलर ने अंसारी से कहा, तुम अपना नाम चेंज कर दो, मिस्टर एंड मिसेस कुमार बन जाओ अंसारी से। तो उस अंसारी साहब ने ये नहीं माना, उसने बोला ये मेरी डिग्निटी के खिलाफ है। तो ओम प्रकाश एंड अंसारी डू नॉट डिजर्व टू बी ट्रीटेड लाइक दिस। ओम प्रकाश और अंसारी के साथ ऐसा व्यवहार नहीं होना चाहिए था। दे डिजर्व द सेम रेस्पेक्ट एंड डिग्निटी एज एनीवन एल्स। जैसा दूसरों को रेस्पेक्ट और इज्जत मिलती है, वैसे ये भी डिजर्व करते थे ओम प्रकाश वाल्मीकि और अंसारी। Equality in Indian democracy, the Indian constitution recognizes every person is equal। अकॉर्डिंग टू इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, जो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया का संविधान है, वो सभी को इक्वली ट्रीट करता है। वो किसी को, कोई उसके इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आगे ना कोई अमीर है ना कोई गरीब है, सभी एक समान है। This means that every individual in the country, including male and female persons from all castes, religions, tribes, educational and economic backgrounds, are recognized as equal। कॉन्स्टिट्यूशन के आगे सभी इक्वल है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, किस रिलीजन से हो, सभी एक ही है। वहाँ कोई कास्ट
دا lower caste and upper caste ہے. کانسٹیٹیوشن کے آگے سبھی ایک ہی ہے. دس از ناٹ ٹو سے دیٹ انیکوالٹی ceases to be exist. It does not, but at least in democratic India ہوتی ہے. ابھی بھی انیکوالٹی ہوتی ہے مگر اس طریقے سے نہیں کہ کچھ تو ہے ڈیموکریٹک انڈیا میں. جو ڈیموکریسی ہے وہاں کچھ ایسی چیزیں بھی ہے جہاں جو لوگوں کا مت جہاں چلتا ہے, لوگوں کی بات پہنچتی ہے, چاہے میڈیم کچھ بھی ہو. آج ہمارے پاس میڈیا ہے, اگر ہمارے ساتھ کچھ غلط ہو رہا ہے تو ہم میڈیا تک اپنی بات پہنچا سکتے ہیں. وہ آگے پھر ہمارا میڈیا ہماری بات کو آگے پہنچاتا ہے. آج ہمارے پاس بہت سارے سادھن ہیں جس سے ہم اپنی بات کو آگے پہنچا سکتے ہیں. فیس بک ہے تو ہم اس سے آگے پہنچا سکتے. انٹرنیٹ کی فیسلٹی جو آئی ہے تو اس سے ہم اپنی بات کو آگے پہنچا سکتے ہیں. جہاں کوئی ہراسمنٹ ہو رہی ہو, انیکول ٹریٹمنٹ ہو رہا ہو تو وہاں ہمارے پاس میڈیا ہے تو ہم اپنی بات کو آگے پہنچا سکتے ہیں. While earlier no law existed to protect people for discrimination, پہلے زمانہ تھا تب کوئی لا نہیں تھا, تب ہمارے پاس اتنی فیسلٹیز نہیں تھی کہ ہم جو بھی لوگوں کے ساتھ ڈسکرمنیشن ہوتا تھا تب وہ بند ہوتا تھا, پتہ نہیں لگتا تھا کسی کو. آج تو انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, فیس بک کا زمانہ ہے تو ہم اپنی بات کو آگے پہنچا سکتے ہیں. Now there are several that work to see that people are treated with dignity and as equals. آج سبھی کے ساتھ ایکول ویوہار ہو رہا ہے. آج کوئی امیر کوئی غریب نہیں ہے, کوئی چھوٹا کوئی بڑا نہیں ہے. If you were one of the Ansaris, how would you respond to the suggestion that you change your name? اگر میں انصاری کی جگہ ہوتا تو میں بھی اپنا نام چینج نہیں کرتا, کیونکہ اگر میں اپنا نام چینج کرتا ہوں تو وہ میری ڈگنیٹی کو ٹھیس پہنچتی ہے اور مجھے اندر سے میرا سیلف ریسپیکٹ ہے وہ ختم ہو جائے گا. مجھے اپنے آپ پہ شرم آئے گی کیوں میں مسلم فیملی میں پیدا ہوا اور میں نے اپنے آپ کو مسٹر اینڈ مسٹر کمار کا کھوتا دے دیا, یا اپنا نام مسٹر کمار رکھ دیا, اپنی مسز کا مسز کمار رکھ دیا, تو وہ میری شان کے خلاف تھا. Can you think of an incident in your life in which your dignity was violated? How did this make you feel? No, میرے جیون میں کبھی ایسی گھٹنا نہیں ہوئی, اللہ بچائے, کہ جس سے میری ڈگنیٹی کو ٹھیس پہنچتی. ایسا کبھی نہیں ہوا. In the 1975 film Diwar, a boy who works as a shoe shine refuses to pick up the coin thrown at him. He feels that there is a dignity in the work that he does and insists that his fee be given respectfully. 1975 کی فلم دیوار جس میں 2 کریکٹر تھے, ایک تو امیتابھ بچن صاحب اور ششی کپور صاحب جی. تو جو امیتابھ بچن صاحب اس میں شو شائن کا کام کرتے تھے, جوتے کو پالش کرتے تھے. تو جب اس نے ایک کی جوتے کی پالش کی تو اس نے اس کی اور پیسہ پھینکا, تو اس نے ریفیوز کیا, منع کر دیا, کنفرنٹ کیا اس کو, بولا مجھے پیسہ ہاتھ میں اٹھا کر دے دو کیونکہ جو میں کام کر رہا ہوں اس میں ڈگنیٹی ہے. The parliament is the cornerstone of our democracy and we are represented in it through our elected representatives. This recognition of equality includes some of the following provisions in the Constitution. First, that every person is equal before the law. Constitution میں ہمارے ساتھ پہلے لکھا گیا ہے, ریٹن ورک ہوا ہے, ریٹن فریم ورک ہے اس میں, کہ ہر کوئی پرسن چاہے عورت ہو مرد ہو لا کے آگے ایکول ہے, برابر ہے. What this means is that every person from the president of the country to کانتا, چاہے پریزیڈنٹ ہو کانتا ہو, جو ورکر تھی فیمیل ورکر کانتا گھریلو کام کرتی, کسی گھر میں کام کرتی تھی, چاہے پریزیڈنٹ ہو یا کانتا ہو, وہ سب قانون کے آگے ایکول ہے. بیٹا مجھے امید ہے یہ ٹاپک آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اس کو اپنے گھر میں 1-2 بار ریڈ کیجیے گا تاکہ آپ کو پورا سمجھ آ جائے. اور آپ کو پتہ آج کون سی بیماری آئی ہے, اس سے ہمیں بچنا بھی ہے, اس لیے ہمیں اپنے گھروں میں رہنا ہے, مارکیٹ پلیس میں نہیں جانا ہے, بھیڑ بھاڑ علاقہ ہو وہاں بھی نہیں جانا ہے, کیونکہ وہاں اگر کوئی بیمار ہوا, کوئی سنکرمت روگی ہوا, اس کا سنکرمن ہمیں لگ سکتا ہے, ہم بیمار ہو سکتے ہیں. اور کچھ کھانے سے پہلے اپنے دونوں ہاتھوں کو سینیٹائزر کرنا ہے, تبھی کچھ کھانا ہے. اور ہمارے پاس یہی میڈیم ہے, آف لائن آن لائن کلاس ہم آپ کو ڈال رہے ہیں, تو یہی آپ کو پڑھنا ہے ابھی. تو جب تک حالات ٹھیک نہیں ہو جاتے, کنڈیشن بیٹر نہیں ہو جاتی, تو ہمیں اسی حساب سے آپ کو پڑھاتے رہیں گے. تو اللہ آپ کو خوش رکھے, سلامت رکھے. اللہ حافظ.